جب آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو سجدہ کا حکم ہوا کہ سجدہ کرو آدم کو، اس نے یہی کہا کہ خلقتنی من ناری و خلقتو من طین، انا خیر من ہوں، میں تو اس سے بہتر ہوں۔ اس کو تو آپ نے مٹی سے پیدا کیا، مٹی کو بلندی پہ چھوڑو پستی میں گرتی ہے، اور مجھے آگ سے پیدا کیا، پستی میں ڈالو بلندی کو پکڑتی ہے، تو گویا کہ نسبت بلندی میرے میں پائی جاتی ہے، بلندی والا پستی والے کے سامنے سجدہ کرے، یہ کیسے ہو سکتا؟ تو ابلیس نے دھوکہ کھایا کہ اس کے اندر جو آگ تھی، آگ کے اندر کبر تھا، تعلی تھی، بلندی تھی، اس بلندی سے دھوکہ کھا کے اسے سجدے سے انکار کر دیا۔